واپس کہاں سے آئیں گے؟ میرے کرن ارجن آئے بنارس والا بابو راؤ کا اسٹائل ہے کے پان بنارس والا کھلی چائے بند عقل کا تالا وہ کھائی کے پان بنارس والا کھلی چائے بند عقل کا تالا پھر تو ایسا کرے دھمال سیدھی کر دے سب کی چال وہ چھوڑا گنگا NSMHP.